अस्सलाम वालेकुम, मैं असमतुल्लाह काकड़ एक बार फिर आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। आज का हमारा ये व्लॉग क्रोमाइट के पहाड़ों पर मुश्तमिल है। इस वक्त हम जा रहे मुस्लिम बाग के करीब एक इलाका है ख्वाजमरान से फिर आगे पहाड़ी सिलसिले है, वहाँ पर क्रोमाइट के कान है। तो हम जाएंगे आज क्रोमाइट के कान को एक्सप्लोर करेंगे, किस तरह क्रोमाइट निकाला जाता है। और मेरे साथ इस वक्त ड्राइविंग सीट पर बैठे हुए हैं हमारे दोस्त है और रिश्तेदार भी है असमतुल्लाह काकड़, और पीछे हमारे साथ बैठे हुए हैं मोहम्मद ईसा। बख्तुल्ला हमने साथ उसको बिठाया। बख्तुल्ला जा रहा था, क्रोमाइट के पहाड़ों में काम करता है, तो बख्तुल्ला को भी अपने साथ हमने ले लिया। आप दूसरी जानिब से भी गाड़ियों को आते देख सकते हैं। सुबह के वक्त ये लोग जाते हैं कानकनी के लिए, कोई निगरानी के लिए जाता है और कोई क्रोमाइट ख़रीदने के लिए। तो हम आज जा रहे हैं एक्सप्लोर करने। हमारा क्रोमाइट का अपना एरिया है, वहाँ पे देखेंगे क्रोमाइट के कान हमारे काफ़ी अरसे से बंद पड़े हुए, तो उनकी निगरानी के लिए हम जा रहे हैं बेसिकली। मैंने जैसे बताया था कि ये इलाका क्रोमाइट की पैदावार के लिए बहुत मशहूर है और यहाँ पर क्रोमाइट के मुख्तलिफ़ ग्रेड निकलते हैं। तो ये पूरा एक एरिया है, यहाँ पर 5-6 क्रोमाइट के कान है। अभी इस वक्त काने का वक्फा है, जो लेबर है वो काना खा रहे हैं। थोड़ी वानी ना आस्ते आस्ते जज़ाकल्लाह मना मेहरबानी लकम मज़ा आस्ते अफगानिस्तान आस्ते गर्दा शा लेबर چې دی دلته نیمه د پاکستان غدي نیمه د افغانستان دی। इसको अवताक भी कहते हैं डेरा। यहाँ पर जो डेली बेस पे काम करते हैं, यहाँ पे लोकल मज़दूर जहाँ पे रात गुजारते हैं, ये डेरा है। और ये गोश्त इन्होंने लटकाया हुआ है थोड़ा सा सूखने के लिए। रेफ्रिजरेटर वगैरह तो यहाँ पे फ्रिज वगैरह नहीं होता है, तो सर्दी का मौसम होता है, ये ख़ुद यहाँ पर सूख जाता है, फिर ये मज़दूर लोग इस्तेमाल करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। चढ़ी मस संग यास्ते खैरियत पहलवान संग चढ़ी मस बखैर यास्ते शायस्ते दायो बला देरा एक और देरा है। लेबर हजरात है जो यहाँ पे स्टे करते हैं, वो फिर यहीं पे रात गुजारते हैं। और सर्दी से बचने के लिए अंगीठी का ये इंतज़ाम होता है। पीछे वो देरा था, देरा जिसपे मज़दूर वगैरह स्टे करते हैं। और ये अभी मैं जहाँ पे एंटर हो रहा हूँ, ये लंगर है इनका। लंगर से मुराद इनका बावर्ची खाना है, चने तैयार किए हैं। तो ये देख के बड़े बड़े से चाइनक, अभी यहाँ पे कावा चाय तैयार हो रहा है। अच्छा, ये मोहम्मद असगर भाई है, ये टेले में अभी खड़े हैं। इनके मुताबिक ये कान 600-700 फुट चला हुआ है।
तो ये 600-700 फुट नीचे गहराई में जाकर फिर क्रोमाइट निकालता है। लाजिमी नहीं है कि क्रोमाइट निकले, कच्चा भी निकलता है कभी कभार, अक्सर कच्चा होता है। ये अभी ठेले में जो है ये लोग अंदर जा रहे हैं, तो काफ़ी रिस्की काम भी है और कभी कभार खुदा न खास्ता कोई मिट्टी का तौदा गिर जाता है तो मज़दूर जो लेबर लोग होते हैं वो ज़ख्मी भी हो जाते हैं। ये इंजन का या वेंच का जो ड्राइवर है वो यहाँ पर बैठा होता है। रहमान भाई मौजूद है जो इस इंजन का ड्राइवर है। रहमान रो रस्तड़े में से संगे वेंच द ड्रम دا رستی د شپږ سوه فوټه تللی دي د کې انډیوالان شو کور راپورته کوو او دا کروم راخېږو مثال هر څه به دی باندې کوو دا ملګری شو کوم د اشاره راکړه ویلان رایلا جتنا یہ گہرائی میں ٹھیلا جائے گا اس کی سپیڈ بڑھ سکتی ہے، تو وہ جو ہے ٹرین بندہ چاہیے جو اس کو ہینڈل کرے، جو ڈرائیو کر سکے۔ ایسا ہے جیسے آپ گاڑی چلاتے ہیں بالکل سیم ٹو سیم، لیکن یہ گاڑی سے بھی مشکل ہے کیونکہ گاڑی چلاتے ہوئے آپ کو سامنے ساری چیزیں نظر آتی ہیں، لیکن یہاں پر بلائنڈ ڈرائیونگ ہے، یعنی اندر جو بھی سچویشن ہو وہ ڈرائیور کو پتہ نہیں ہوتا ہے سوائے ایک گھنٹی کے، یا واکی ٹاکی بھی یہاں پر لگا ہوا ہے۔ میں یہ واکی ٹاکی یہ لگا ہوا ہے، کبھی کبھار جب گھنٹی سے کام نہیں چلتا ہے تو پھر واکی ٹاکی کے ذریعے وہ کمیونیکیشن کرتے ہیں۔ اچھا، یہ بڑے بڑے سے آپ یہ لکڑی دیکھ سکتے ہیں، اس کو گٹو کہتے ہیں مقامی زبان میں۔ پہاڑ کے گرنے کا خطرہ ہوتا ہے تو پھر یہ بطور سپورٹ استعمال کیے جاتے ہیں تاکہ پہاڑ کو ایک ٹیک لگ سکے اور مزدور جو ہے وہ بحفاظت کام کر سکے۔ کرومائٹ کے پتھر ہے، اس کو ابھی بازار لے جا کے مارکیٹ میں فروخت کریں گے۔ السلام علیکم، ستڑی مست ہستے خیریت ہے۔ یہ ہائی کوالٹی کا کرومائٹ ہے، اس وقت مارکیٹ کی جو ویلیو ہے تقریباً 75,000 پر میٹرک ٹن ہے۔ یہ کروم جو ہے یہ یہاں سے پہلے جاتا ہے مسلم باغ سے پھر آگے کراچی، اور کراچی سے پھر یہ چائنا ایکسپورٹ ہوتا ہے۔ یہ سولر پینل جو ہے یہ کان کے اندر جب فانی ہوتا ہے تو ڈیزل کا کافی خرچہ ہوتا ہے، تو پھر اس خرچے کو بچانے کے لیے یہ لوگ سولر پینل نصب کر دیتے ہیں، اور نیچے سبمرسیبل لگے ہوئے ہیں۔ وہ جب تک لائٹ ہے اور سورج کی شعاعیں ہیں تو یہ لوگ اس کو چلا کے پانی کو خشک کرتے ہیں۔ زر افغانستان راغله کورم په افغانستان کې ده، د لې راغلم 8000 روپۍ تنخواه ده، او د لې شپږ اووه میاشتې پیلې مې کېږي راغلی، بس کورم بارډر په افغانستان کې ده، اوس اوس ډېر ټیم کې د لې راغلو نور مسافرون ډېر سره دي افغانستان کې غزنی ولا بس کله هغې خوا ټلیفون هغه کې بدل دی خو خپلونه کې موږ ورته یاوي مسرو سي درې جمعې څلور جمعې بعد بس بیا درځو تکلا اصلاح یم شینګل معلوم دی دلته لګیا یم تنخواه باندې 14,000 تنخواه مې ده، کورن کاروبار کوم، نور انډوالان هم راسره دي، هغه هم موږ خپل دي، کله اصلاح والا دي۔ میں کوشش کرتا ہوں آپ کو پہاڑ کے جو اندر جہاں پر پہلی مرتبہ دریافت کیا گیا ہوتا ہے وہ جگہ دکھا۔ اس کا جو نمونہ جو سیمپل ہوتا ہے وہ راکس کے اوپر بھی نظر آتا ہے۔ یہ میں آپ کو دکھا دوں، یہ دیکھ رہے ہیں آپ۔ سب سے پہلے جو لوگ دریافت کرتے ہیں وہ اس طرح اس کے آثار ہوتے ہیں، یہ پھر اس کے اوپر یہ کام شروع کر دیتے ہیں اور آہستہ آہستہ یہ بڑھتا جاتا ہے اور پورا کان بن جاتا ہے۔ یہ دیکھ رہے ہیں بالکل میری انگلی کے نشان، یہ ہے دانے دار، یہ کرومائٹ، یہ نیچے آتا، ابھی نیچے بھی ہے لیکن وہ خراب ہو چکا ہے کام کے دوران۔ تو سب سے پہلے اس طرح دریافت کرتے ہیں، پھر اس کو آہستہ آہستہ اس پر کام کرتے ہیں، اور کام کے دوران جو مکس ہوتا ہے، مکس کروم، اس کو یعنی اس کو الگ نہیں کیا جیسے اس کو اسی طرح نکال کے ڈمپ کیا جاتا ہے، اور پھر
क्रोमैट जो क्रशिंग प्लांट है उसमें क्रश करते हैं और फिर इसको पानी के ज़रिए छान लेते हैं। जो मलबा है उसको बाहर फेंक देते हैं और जो क्रोमैट है वो क्योंकि वज़न में भारी होता है इसलिए वो अलग हो जाता है। ये पाकिस्तान क्रोमाइंस जो कंपनी थी ये उस वक्त का माइन है और यहाँ पर जो लाइन जो पटली बिछी हुई है वो भी उस ज़माने के अंग्रेज़ों की बिछी हुई है। अस्सलाम वालेकुम। ستړي مستې څنګه یاست؟ خیریت دی؟ ښه یاستئ؟ په خیر یاست؟ شکر دی. ستړي مستې څه حال دی؟ خیر سلامت. ښه ټیک ټاک یې؟ په خیر یې؟ شکر دی. څه حال دی؟ ښه. اور یہ ابھی کان کے قریب میں پہنچ رہا ہوں. یہ ٹھیلا ہے اور یہ لائن ہے. اس پٹلی پر یہ ٹھیلا چلتا ہے اور چونکہ یہ ہموار ہے اس لیے اس کو ہاتھ سے بھی کھینچ سکتے ہیں. بہت ہی اینٹیک بہت مضبوط. اب اس طرح کے ٹھیلے نہیں. یہ جب خالی کرتے تو اس کو یہ ہک نکال کے یہ سائڈ والا ہک نکالتے ہیں تو اس کو ایک سائڈ پہ الٹا کر کے یہ کرومائٹ ہو یا ملبہ ہو جو بھی وہ خالی کرتے ہیں. یہ بہت بڑا کان ہے, بہت ہی پرانا اور انگریزوں کا دریافت کیا ہوا. لینڈ بھی انگریزوں کے زمانے کا بچا ہوا ہے اور جو لائن ہے وہ ابھی تک محفوظ ہے. میں تھوڑا اندر جاتا ہوں, آپ کو دکھا دیتا ہوں چونکہ آگے اندھیرا ہے اس لیے اندر نہیں جا سکتے. یہ گرمیوں میں یہ جگہ بہت ہی اچھا پکنک پوائنٹ بن سکتا ہے. اور یہاں پر یہ پانی آپ دیکھ رہے یہ سارا سال بہتا ہے. بہت صاف بہت ٹھنڈا پانی ہے اور یہ پانی یہاں سے جب بہتا ہے تو بہت پرسکون بندے کو کافی ریلیکس کر دیتا ہے. تو بہت اچھی جگہ ہے. انشاءاللہ یہاں پر جب ہم آئیں گے پکنک منائیں گے تو اس کی ویڈیو پھر آپ کو دکھائیں گے. ابھی تو خیر سردی کا موسم ہے لیکن جب موسم باہر آ جائے اور سبزہ ہی سبزہ ہو ہر طرف یہ علاقہ پھر بہت زبردست ویو دیتا ہے. دوستو تو یہ تھا آج کا ہمارا ویڈیو اور ہم نے آپ کو دکھایا کرومائٹ کے پہاڑ, ڈرون شاٹ بھی دکھائے اور کرومائٹ کے کان بھی دکھائے, کرومائٹ بھی دکھایا, یہاں کے مزدوروں کے حالات اور کس طرح کرومائٹ زمین سے نکالتے یہ سب ہم نے آپ کو دکھایا. تو ہمیں امید ہے کہ آج کی یہ ویڈیو آپ لوگوں کو پسند آئی ہوگی. اگر آپ کو ہماری یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو ہمیں اپنی رائے سے ضرور آگاہ کیجیے اور یہیں پر آپ سے اجازت لیتے ہیں. اپنا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.